العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. اللہ رب العزت کا بےحد احسان و کرم ہے کہ اس رب کائنات نے ہم تمام لوگوں کو یہ توفیق بخشی کہ ہم اہتمام کے ساتھ جمعہ کی نماز کے لیے جمع ہوئے. دعا کیجئے کہ رب کائنات اسی اہتمام کے ساتھ زندگی کے ہر شعبے میں دین کو زندہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آقا نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے متعلق ہم گفتگو کر رہے تھے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب مدینے کے قافلے نے مشورہ کیا اور آپ کو لے جانے مدینہ لے جانے کا جو منصوبہ تھا اس کا اظہار کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو قبول کر لیا اور رات میں جب وہ مشورہ ان کا ختم ہو گیا تو دن میں جب کافروں کو اس کی اطلاع ہوئی تو ان لوگوں نے دار الندوہ کے اندر بہت بڑی ایک عظیم الشان میٹنگ کی ان لوگوں نے اور اس کے اندر جتنے بھی قبیلے والے تھے سب کے سردار جمع ہوئے اور یہ میٹنگ میں یہ بات طے پائی کہ کوئی ایسا حل نکالا جائے جس کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو پھیلا رہے ہیں وہ رک جائے. تو مختلف تدبیریں لوگوں نے بتائی. کسی نے یہ کہا کہ ان کو یہاں سے جلا وطن کر دیا جائے, شہر سے نکال دیا جائے. تو کسی نے کہا کہ قتل کر دیا جائے, کسی نے اور کسی نے کچھ اور کہا. تو لوگوں نے کہا کہ جلا وطن کرنے کا مطلب ہوگا کہ ہم جو وہ چاہتے ہیں وہی ہم کر رہے ہیں, وہ جہاں بھی جائیں گے ان کے اخلاق ان کی تعلیمات سے لوگ متاثر ہو کر ان کے دین کو قبول کر لیں گے اور پھر وہ بڑی طاقت بن کے ابھریں گے تو ہمارے لیے پریشانی ہو سکتی ہے. کسی نے کہا کہ قید کر دیا جائے. تو لوگوں نے کہا کہ اگر ہم قید کر دیں گے قید کر لیں گے تو ان کے حامیوں کی تعداد بھی اچھی خاصی ہے, ان کے قبیلے والے ہم پر چڑھائی کریں گے. تو ابو جہل کمبخت کے مشورے سے ان لوگوں نے یہ طے کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے. اور پھر یہ ہوا کہ لیکن اس کے لیے آگے کون بڑھے, کوئی بھی قبیلہ آگے آنا نہیں چاہتا تھا اس لیے کہ ان کے لیے بھی پریشانی تھی. تو یہ طے ہوا کہ جتنے بھی قبیلے والے ہیں سب میں سے ایک نوجوان ایک نمائندہ طے ہو اور وہ سب مل کر یہ منصوبہ بنائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرے. چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے ان کی میٹنگ میں جو باتیں پاس ہوئی تھی ان کی اطلاع ہو گئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ہوا. تو اس سے پہلے ہی تقریباً اکثر و بیشتر صحابہ ہجرت کر کے مدینہ پہنچ چکے تھے. صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کی تیاری کا حکم دے دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منع کیا بھی آنے کے لیے, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین یعنی سب سے زیادہ امانت دار کے نام سے اور لقب سے مشہور تھے. تو لوگ آپ کے پاس اپنی امانتیں رکھتے تھے, اپنے پیسے وغیرہ رکھتے تھے تاکہ ضرورت وقت لے سکیں. تو وہ امانت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی, ایک دم سے آپ واپس کرتے تو لوگوں کو بھی یہ خدشہ ہوتا کہ شاید یہ جانے والے ہیں تو اس کو بھی آپ چھپانا چاہتے تھے.
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ یہاں رکو اور جتنے بھی لوگ ہیں جن کی بھی امانتیں ہیں ان کو واپس کرنے کے بعد آپ بعد میں آنا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجرے مبارک کے اندر اپنے بستر پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لٹا دیا اور آپ نکلے ہیں تو اس وقت کافروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کر رکھا تھا، گھیراؤ کیا ہوا تھا، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلے ہیں تو سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہوئے نکلے ہیں اور مٹی کے کچھ ذرات لیا ہے آپ نے اپنے ہاتھوں میں اور اس کو اس طریقے سے پھینکا ہے کہ ان کی آنکھوں میں جا پڑے ہیں، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلے ہیں تو وہ لوگ دیکھ نہ سکے اور وہ لوگ اس انتظار میں تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلیں گے، چونکہ بستر پہ چارپائی پہ شخص ان لوگوں کو لیٹا ہوا نظر آ رہا تھا۔ بہر کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئے ہیں اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں سے نکلے ہیں اور اونٹنی پہلے سے تیار کیے ہوئے تھے اور ایک راستہ بتلانے والے کو بھی طے کیا تھا، اپنے غلام کو بھی ساتھ لیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں جا کر وہاں پر رکے ہیں۔ جب صبح ہوئی اور ان لوگوں کو پتا چلا کہ آپ ہجرت کر چکے ہیں تو وہ لوگ نشان قدم تک کو پہچانتے تھے، مکہ والے قدم کے نشانات کو پہچاننے میں بہت ماہر تھے، حتیٰ کہ قدم کے نشانات کو دیکھ کر وہ یہ بتا دیتے تھے کہ کتنی عمر کا شخص گزرا ہے اور کس وقت گزرا ہے، مرد تھا یا عورت تھی اور اس کا ویٹ کیا ہوگا، اس کا قد کیا ہوگا، ان تمام چیزوں میں وہ بہت ماہر تھے، اندازہ لگا لیا کرتے تھے۔ اور چنانچہ صبح میں ان لوگوں نے جب تلاش کرنا شروع کیا ہے تو تلاش کرتے کرتے ان نشانات یا قدم کو دیکھتے ہوئے وہ لوگ اس غار تک جا پہنچے۔ حالانکہ روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ نے اپنے چرواہے سے، یعنی بکریاں جو ان کی تھیں، ان کو جو چرانے والے لڑکے تھے ان سے یہ کہہ رکھا تھا کہ صبح میں بکریاں اسی راستے پر لے کر جانا تاکہ ان کے قدم کے نشانات مٹ جائیں، لیکن اس کے باوجود وہ لوگ تلاش کرتے ہوئے اسی غار تک پہنچ گئے۔ قرآن کریم میں اس کا تذکرہ ہے کہ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غار سے دیکھا تو وہ جو دشمن تھے ان کے پیر نظر آئے، ان کو اس کی وجہ سے گھبرائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی ہے اور یہ کہا ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اس لیے آپ گھبرائے نہیں۔ اور جب وہ لوگ وہاں پہنچے تو اللہ نے اپنی قدرت سے ایسا کیا کہ اس غار پر مکڑیوں نے جالے بن دی اور کبوتر نے اپنا گھونسلہ بنا لیا، تو اسے دیکھ کر ان کو لگا کہ مکڑیوں کے جالے ہیں، کبوتر کا گھونسلہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر آج کل بھی کوئی اندر گھسا نہیں ہے، اور اس طریقے سے وہ لوگ وہاں سے واپس آ گئے۔ تین دن تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی غار کے اندر رہے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو رات میں کھانا پہنچایا کرتی تھی۔ اسی طریقے سے حضرت عبداللہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے وہ بھی آ کر تمام خبریں مکہ کے حالات سے واقف کرایا کرتے تھے، اور پھر تین دن کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے ہیں۔ آپ کے ساتھ ایک راستہ بتلانے والا، ایک غلام اور یہ دو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، یہ چار لوگ نکلے ہیں، عامر بن قلیط اور اس طریقے سے ایک عبداللہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، تو یہ چار لوگ نکلے ہیں۔ راستے میں ان لوگوں نے ادھر انعام کا اعلان کر دیا تھا کہ جو بھی زندہ یا مردہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کے لائے اس کو ہم اتنا انعام دیں گے، تو
تو اس چکر میں بہت سارے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے پھر رہے تھے. چنانچہ ان لوگوں کا ایک قاصد, ایک آدمی سناقہ ابن مالک, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے کہیں دیکھ لیا اور وہ پہنچ گیا قریب, اپنے جانور پہ اونٹ تھا یا گھوڑا تھا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل جب قریب پہنچنے والا تھا وہ شخص, تو اس کے اونٹ کو ٹھوکر لگی اور وہ گر گیا. پھر اٹھا اور پھر پیچھا کرنا شروع کیا تو اس کے اونٹ کے پیر زمین کے اندر دھس گئے. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو اسی حال میں چھوڑ کر آپ لوگ آگے نکل جاتے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے رحمت للعالمین ساری دنیا کے لیے, ایمان والے یا کافر ہو, ہر ایک کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تھا. آپ نے اس حالت میں اس جانی دشمن کو چھوڑ کر آپ آگے نہیں بڑھے, آپ خود رک گئے ہیں وہاں پہ, اور رک جانے کے بعد آپ کی برکت سے پھر وہ شخص جب گڑگڑانے لگا, رونے لگا, تو اس کے جانور کے پیر بھی باہر نکلے ہیں, وہ معافی مانگنے لگا اور اپنے ساتھ میں جو جانور لے کر آیا تھا اور اسی طریقے سے جو توشے تھے یعنی کھانے پینے کے سامان, پہلے جب لوگ سفر کرتے تھے تو کھانے پینے کے سامان لے کر سفر کرتے تھے, تو یہ کہا کہ آپ نے بڑی مہربانی کی ہمارے اوپر اور جان بچا دی, یہ سامان آپ کو تحفے میں دے رہا ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں, اگر تم ایمان قبول نہیں کرتے تو ہم تمہارے ہدایت بھی قبول نہیں کریں گے, اور تم جاؤ بس تم اتنا کرنا کہ ہمارے حالات کی کسی کو خبر مت کرنا. چنانچہ وہ دشمن ڈرتا ہوا واپس آ گیا ہے, اور جب تک اس کو ایسا لگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطرے میں ہے, یعنی جب ایسا محسوس ہوا کہ آپ پہنچ گئے ہوں گے, تو کئی دنوں کے بعد پھر لوگوں کو اس نے بتلایا اور سارے حالات بتلائے اور یہ کہا کہ واقعی وہ تو اللہ کے نبی ہیں, اور پھر کچھ اشعار بھی اس نے پڑھے جو کتابوں کے اندر مذکور ہے اور وہ تمام حالات بیان کیے. بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے ہیں اور راستے میں ایک خاتون کے گھر کے پاس آپ پہنچے ہیں, تو وہاں پر پہنچنے کے بعد اس کی بکریوں کے تھر میں آپ نے ہاتھ لگایا تو دودھ سے بھر گئے, اس کے بکریوں کے دودھ تھر دودھ سے بھر گئے, آپ نے بھی پیا اور گھر والوں نے پیا, پھر وہاں سے اور آگے چلے گئے. روایت میں آتا ہے کہ وہ خاتون نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو برکت کا ظاہر ہونا دیکھا, تو جب اس کے شوہر گھر آئے ہیں تو سارا معاملہ ان کے سامنے پیش کیا ہے, تو وہ دونوں بعد میں آ کر مدینہ آ کر وہ دونوں بعد میں مسلمان ہوئے ہیں. ادھر مدینے والے کافی انتظار میں تھے, آج کا زمانہ تو تھانے فون کا کہ پل پل کی خبر پہنچتے رہے, تو وہ لوگ انتظار میں تھے, روزانہ مدینے سے باہر نکلتے تھے, انتظار کرتے تھے اور پھر واپس چلے جایا کرتے تھے. ایک دن ایسے ہی کافی دیر تک ان لوگوں نے انتظار کیا اور پھر وہ واپس ہو گئے. جو واپس ہوئے کہ پھر کچھ لوگوں نے آواز دی اور خوشی کی خبریں آنے لگی, آواز آنے لگی کہ جن کا انتظار تھا وہ پہنچ چکے ہیں, اور قبا کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ آپ ٹھہرے ہیں, اور وہاں پر ٹھہرنے کے بعد وہاں پہ آپ نے ایک مسجد کی بھی تعمیر کی ہے جو اسلام کے اندر سب سے پہلی مسجد ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے ہیں اور پھر مدینہ تشریف لائے ہیں. ہر شخص کی یہ خواہش تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں قیام کریں, میرے گھر میں قیام کریں. یہ مدینہ وہ شہر ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا بھی گاؤں ہے, یعنی آپ کی ننیہال بھی یہی ہے. چنانچہ آپ کے نانا کے جو خاندان کے لوگ تھے وہیں پر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کے گھر کے پاس آ کر آپ کی اونٹنی بیٹھ گئی ہے, اور اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں پر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کے گھر پہ قیام کیا ہے, اور وہیں پر ایک مسجد کی بھی تعمیر کی ہے جسے آج ہم مسجد نبوی سے جانتے ہیں.
جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے آئے ہیں تو سب سے پہلے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے اندر دین کی اہمیت پیدا کی ہے, اور یہ جو قبیلے میں بٹے ہوئے تھے اوس اور خزرج, اور ان کے درمیان جو دشمنیاں تھی ان کو ختم کیا ہے, اور اس طریقے سے ان کے درمیان محبت پیدا کر دیا ہے کہ وہ لوگ آپس میں شیر و شکر بن گئے. یہ دونوں قبیلے جو ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے ان کے درمیان بے حد محبتیں پیدا ہو گئی, ان لوگوں نے اسلام کو قبول کر لیا اور محبت سے رہنے لگے. تو ایک کام تو یہ کیا ہے کہ ان کے درمیان اتحاد پیدا کیا ہے اور دشمنی کو ختم کیا ہے. دوسرا کام یہ کیا ہے کہ جو دشمن تھے, یا آپ یہ سمجھ لیں کہ غیر مسلم تھے جنہوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا تھا, اور جن کو یہ لگ رہا تھا کہ ہمارے ملک کے اندر ہمارے شہر کے اندر دوسرے لوگ آ گئے ہیں, ان سے معاہدہ کیا ہے. وہ تھے یہودی, ان کے دو قبیلے تھے بنو قریظہ اور بنو نذیر, ان سے معاہدہ کیا ہے. اور جو مسلمان تھے یعنی جو پہلے مشرک تھے بعد میں مسلمان ہوئے, ان کے درمیان اتحاد قائم کیا ہے, اور پھر مستقل طور پر گویا ایک اسلامی اسٹیٹ کی بنیاد رکھی ہے آپ نے. اور اس کے بعد اسلام کی تبلیغ کے لیے منظم طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تیار کیا ہے, مبلغین بنائے ہیں. اس کے بعد جو ایک بنیادی ضرورت ہے کسی بھی اسٹیٹ کسی بھی ریاست کے قیام کے لیے, وہ ہے ڈیفنس کا سسٹم منظم اور مضبوط ہونا چاہیے. اس لیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منظم طریقے سے یہاں پر آ کر رہنے لگے ہیں اور مسلمان متحد ہو کر رہنے لگے ہیں, تو جو مکہ والے تھے ان لوگوں نے اب یہ پلان بنانا شروع کیا کہ کس طریقے سے مدینے پہ چڑھائی کر کے ان کی طاقت کو ہم ختم کریں اور ان کو مٹا دیں, ورنہ کل جب یہ مضبوط ہو جائیں گے تو ہمارے اوپر یہ لوگ حملہ کر سکتے. ان کو یہ خدشہ تھا, اس لیے ان لوگوں نے پلاننگ کرنی شروع کر دی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مشورہ کیا صحابہ سے, اور اس کے بعد آپ نے یہ طے کیا ہے کہ جو دشمن ہیں ان کو کمزور کرنے یا ان سے حفاظت کے لیے جو سب سے پہلا ذریعہ تھا وہ یہ تھا کہ ان کو فائنینشلی کمزور کیا جائے. ان لوگوں نے ایک بڑا قافلہ شام بھیجا تھا, اور مکہ والے کی پوری تجارت کا دار و مدار شام جو سیریا ہے یہ تھا, وہاں سے یہ لوگ تجارت کیا کرتے تھے. اور وہ تجارت کے لیے جب وہ جایا کرتے تھے تو مدینے کے قریب سے وہ لوگ گزرا کرتے تھے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا ہے کہ ان لوگوں نے اپنی وہ جو تجارتی قافلہ گیا تھا اس میں بہت سے لوگوں نے انویسٹمنٹ کیا تھا, پیسے لگائے, تو ان کا یہ مشورہ تھا کہ جب اس مقابلہ واپس آئے گا تو ان سے ہم ہتھیار خریدیں گے اور منظم طریقے سے ہم مدینے پہ حملہ کریں گے. تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تیار کیا ہے اور اس قافلے کو روکنے کی آپ نے کوشش کی ہے. آپ کے ساتھ تقریباً 313 یا 314 صحابہ تھے, اور آپ وہاں سے نکلے ہیں مدینہ سے, اور وہ ایک مقام روحہ پر جا آ کر آپ نے قیام کیا ہے. وہاں پر جب آپ پہنچے ہیں تو ادھر مکہ والوں کو اور جو قافلہ تھا مکہ کا ان لوگوں کو یہ خبر مل گئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کے ساتھ نکلے ہیں ان کے قافلوں کو روکنے کے لیے. تو ان لوگوں نے دریا کے کنارے سے دوسرے راستے سے وہ لوگ آگے نکل گئے ہیں, اور نکلنے کے بعد ان لوگوں نے مکہ میں خبر کی ہے کہ یہ لوگ اتنی تعداد میں باہر نکلے ہیں ہم سے مقابلے کے لیے اور ہمیں روکنا چاہتے تھے یہ لوگ. تو مکہ کے اندر ان لوگوں نے تمام قبیلے کے لوگوں کو بلایا اور مشورہ کیا, اور جتنے بھی ان کے بہادر لوگ تھے ان کے بڑے لوگ تھے وہ تمام کے تمام وہاں سے مقابلے کے لیے نکلے ہیں. تقریباً 950 لوگ وہ لوگ بڑی تعداد میں ہتھیار کے ساتھ گھوڑوں کے ساتھ اور جنگی سامان کے ساتھ آئے ہیں. دوسری طرف رسول اللہ صلی اللہ
تھے جن کے پاس معمولی قسم کے کچھ ہتھیار تھے اور سارے سامان بھی نہیں تھے، تعداد بھی بہت کم تھی، 313 لوگ کم تھے، لیکن اللہ پر اعتماد رکھ کے ان دشمنوں سے مقابلہ کرنے کے لیے صحابہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے۔ صحابہ تیار ہو گئے اور پھر جب باضابطہ جنگ کی شکل بنی ہے تو اس وقت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسلامی جنگ کے اصول ہیں وہ صحابہ کو بتلائے ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو لوگ ان میں زبردستی لائے گئے ہیں، بدماشیوں کے لوگ ہوتے جو نہیں آنا چاہتے تھے جنگ کے لیے، لیکن ان کو وہاں پر مطلب مجبور کیا تھا کہ اگر تم لوگ نہیں جاؤ گے تو تمہیں بھگتنا پڑے گا، تو وہ لوگ آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے کہ جو جن کو زبردستی لایا گیا ان کے ساتھ ہم چڑھائی نہیں کریں گے۔ اسی طریقے سے اسلامی جنگ کے اصولوں میں سے ایک اصول یہ ہے کہ عین جنگ کے وقت میں بھی بچوں پہ ہاتھ نہیں اٹھانا ہے، جو بوڑھے ہیں اور جنگ نہیں کرتے ان پہ ہاتھ نہیں اٹھانا ہے، عورتیں اگر ہوں تو ان پہ ہاتھ نہیں اٹھانا ہے، مذہبی پیشوا اگر وہ فوج میں نہیں ہے تو ان پہ ہاتھ نہیں اٹھانا ہے۔ بہرکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری تفصیلات بتلا کر ان کو اس بات پر آمادہ کیا ہے کہ یہ جو جنگ ہے صرف اللہ کے لیے کر رہے ہو، اگر اللہ نے شہید کر دیا تو شہید کا درجہ بہت بڑا ہے۔ اس کے بعد جب جنگ کی ساری تیاریاں ہو گئی ہے تو پھر کچھ صحابہ پیچھے سے آئے ہیں اور یہ کہنے لگے کہ ہم ابھی آئے ہیں، ہمیں بھی شامل کر لیں، اور انہوں نے کہا کہ جب ہم آ رہے تھے تو راستے میں کچھ لوگوں نے ہم سے پوچھا کہ کہاں جا رہے ہو، کیا محمد کا ساتھ دینے جا رہے ہو، کچھ کافروں نے گھیر لیا تھا، تو ہم نے کہا کہ نہیں ہم دوسرے کام سے جا رہے ہیں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تم نے اس سے ایک بار یہ کہہ دیا ہے کہ ہم ان کا ساتھ دینے نہیں جا رہے ہیں تو عہد کی پابندی، اور جو بات کہو اس کی پابندی، یہ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ہے، تم لوگ اس جنگ میں شریک نہیں ہو سکتے۔ تعداد کم تھی اس کے باوجود ان لوگوں سے کہا کہ تم لوگ الگ رہو، پھر اللہ کے حکم سے اللہ پر اعتماد کر کے جنگ اب شروع ہوئی ہے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پہ مکمل اعتماد کیا۔ اس سے پہلے کے حالات یہ تھے کہ جب وہ لوگ وہاں پہنچے ہیں تو جو پانے والے مقامات تھے جہاں پر اور جو اچھے مقامات تھے ان لوگوں اس پہ وہ لوگ قابض ہو گئے تھے، دوسری طرف یہ لوگ جو تھے ایسی جگہ پر تھے جو ریتیلی زمین تھی جہاں پر پیر دھستے ہو، پانی بھی موجود نہیں تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنگ شروع ہونے سے قبل یہ کیا کہ بارش برسا دی، اس کی وجہ سے جو ریتیلی زمین تھی وہ سخت ہو گئی، اور جبکہ دوسری طرف مٹی والی زمین تھی اس میں کیچڑ ہو گئے جس کی وجہ سے ان کے پیر پھسلنے لگے، ان کو دشواریاں ہوئی، اور ادھر صحابہ کو کے پاس پانی نہیں تھے تو پانی کے لیے بھی کافی پانی دستیاب ہو گیا، ان کو صحابہ نے گڑھے بنا بنا کر اس میں پانی کو محفوظ کر لیا، اپنے برتنوں کو بھر لیا۔ بہر کر جب جنگ شروع ہوئی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے کچھ مٹی لے کر کچھ ریت لے کر ان کی طرف پھینکا ہے، کچھ کنکڑیاں پھینکی ہے جس کی وجہ سے دشمن کی آنکھوں میں جا کر وہ پڑے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح عظیم سے نوازا ہے۔ تقریباً 70 کفار مارے گئے اس میں اور 70 گرفتار بھی ہوئے، اس کے علاوہ کچھ صحابہ بھی شہید ہوئے، 14 صحابہ نے اس جنگ کے اندر اپنی جان دے دی ہے اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے، اسلام کے غلبے کے لیے۔ پھر جب جنگ ختم ہوئی تو 70 لوگوں کو مدینہ لایا گیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے فدیہ مقرر کیا ہے۔ ان لوگوں کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ابو العاص بھی تھے، یہ ابو العاص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر ہیں، آپ کے کافی قریبی رشتہ دار بھی تھے اس کے اندر، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مقدر کیا کہ جو فدیہ دے سکتے ہیں ان کو فدیہ دے کر چھوڑ دو،
اور اسی طریقے سے یہ تھا کہ جو فدیہ نہیں دے سکتے ہیں وہ پڑھے لکھے ہیں تو ان کے لیے فدیہ یہ مقرر کیا کہ جو مسلمان ہے اور پڑھے لکھے نہیں ہے تو ان میں سے ہر شخص 10 مسلمانوں کو پڑھنا لکھنا سکھائے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جان دشمن جنگ کے اندر گرفتار قیدیوں کے ساتھ بھی ایسا معاملہ کیا ہے جو دنیا کے لیے آج ایک سبق ہے. جب ان لوگوں کو پکڑ کے لایا گیا تو یہ کہا گیا کہ جن کے کپڑے پھٹ گئے ان کو کپڑے لا کر دو, اور ان کے کھانے کا انتظام کرو, ان کے رہنے کا انتظام کرو, اور فدیہ جو مقرر کیا ہے کہ ایک قیدی 10 صحابہ کو پڑھنا لکھنا سکھائے, یعنی دین اسلام کے اندر علم کی اہمیت کا اندازہ ہو سکتا ہے کہ جنگی قیدیوں کو بھی جو سزا دی جا رہی تھی وہ اس طریقے سے کہ معاشرے کے اندر سوسائٹی کے اندر علم کی ترقی ہو. آج دنیا کے اندر اپنے جنگی قیدیوں کو کیسی سزائیں دی جاتی ہیں دنیا سے واقف ہے. گوانتانامو میں کس قدر جنگی لوگوں اور جو گرفتار لوگ تھے مسلمان جن کو افغانستان سے گرفتار کیا گیا تھا کس طریقے سے سزائیں دی گئی تھی دنیا کے سامنے ہے کہ ان کو ننگا کر کے ان کے اعضاء کو جلائے جا رہے تھے, ان کو کرن لگایا جا رہا تھا. دوسری طرف آقا انعامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ ہے کہ ان کو کپڑے دو, ان کو کھانا دو, ان کو رہنے دو, اور سزائیں اس طریقے سے مقرر کی گئی ہے جو فدیہ دے سکتے ہیں فدیہ دے, جو فدیہ نہیں دے سکتے ہیں وہ ان پڑھ لوگوں کو پڑھا دے اتنے مسلمانوں کو اور ہم انہیں چھوڑ دیں گے. اس کے علاوہ بھی دوسرے جنگوں کے واقعات آپ کو صاحب کے سامنے آئیں گے تو گرفتار ہوئے ہیں لیکن لوگ بعد میں آئے اور معافی مانگی, آپ نے چھوڑ دیا کہ جاؤ لے جاؤ. یہی عفو درگزر کا وہ معاملہ تھا, یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات تھی وہ اصل تعلیمات تھی جن کو دیکھ کر لوگوں نے اسلام کو قبول کیا ہے. مدینہ آنے سے پہلے پہلے تو آپ نے کسی پہ ہاتھ تک نہیں اٹھایا, کسی صحابہ کو حکم تک نہیں دیا, لیکن مدینہ آنے سے پہلے ہی بڑی تعداد میں لوگ مسلمان ہو چکے تھے. کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ لوگ کس وجہ سے مسلمان ہوئے؟ آج کچھ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے تلوار کی بنیاد پر پھیلا, لیکن اس وقت تو تلوار کیا تھپڑ مارنے کی بھی اجازت نہیں تھی کہ اسلام کی دعوت دو اور تمہیں کوئی تھپڑ مارے, تمہیں کوئی ستائے, تمہیں کوئی گالی دے, اس صورت میں بھی اسلام نے حکم نہیں کیا تھا کہ تم بھی مارو. اس کے باوجود اعلی تعلیمات اور لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا, ہیومن رائٹس کی حفاظت, لوگوں کو اچھے لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ اور انسان حقوق کی رعایت کی وہ چیز تھی جس کی بنیاد پر اسلام پھیلا. آگے کی باتیں انشاءاللہ آئندہ ہفتے کی جائیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم